ابتدائے عالم سے ہی شیطان اور انسان کی جنگ شروع ہوئی اور مذہبی تاریخ میں ہم دیکھتے ہیں کہ حضرت آدم علیہ السلام پر اللہ تعالیٰ کے پیار کی نظر پڑنے کے ساتھ ہی شیطان نے اعلان جنگ شروع کر دی اور پھر ہر زمانے میں یہ تاریخ دہرائی جاتی رہی جو بھی انبیاء کا زمانہ آیا آئندہ بھی مخالفت ضرور ہوگی، اس سے کوئی انکار نہیں ہے، کیونکہ جماعت کی تقدیر میں یہ لکھا ہوا ہے کہ مشکل راستوں سے گزرے اور ترقیات کے بعد نئی ترقیات کی منازل پہ داخل ہو. یہ مشکلات ہی ہیں جو جماعت کی زندگی کا سامان مہیا کرتی ہیں. وَكَذَلِكَ جَعَلْنَا لِكُلِّ نَبِيٍّ عَدُوًّا مِّنَ وكفى بربك هاديا ونصيرا. پتھراؤ، مار دھاڑ، شہادتیں اس لیے ہو رہی ہیں کہ احمدی اعلان کرتے ہیں کہ ربنا اننا سمعنا منادیا ینادی للایمان، کہ اے ہمارے رب، ہم نے ایک آواز دینے والے کی آواز سنی جو ایمان کی طرف بلاتا ہے. بس مبارک ہو تم جو اس لیلۃ القدر کے زمانے کو پانے والے، مبارک ہو تم جنہوں نے اپنی قربانیوں سے ثابت کر دیا کہ وہ خدا کی قدر کے لائق بن گئے، خدا کی قدر کے لائق ٹھہرائے گئے. مومنوں کی جماعت کو خدا تعالیٰ نے پہلے ہی آزمائشوں کے متعلق بتا دیا تھا، یہ فرما دیا تھا کہ آزمائشیں آئیں گی. فرماتا ہے اور ہم ضرور تمہیں کچھ خوف اور کچھ بھوک اور کچھ اموال اور جانوں اور پھلوں کے نقصان کے ذریعے سے آزمائیں گے، اور صبر کرنے والوں کو خوشخبری دے دے. دو گھڑی صبر سے کام لو. ہر احمدی کا کام ہے کہ دعائیں کرتے ہوئے نہایت صبر و استقلال کے ساتھ ان امتحانوں سے گزر جائیں. آفت ظلمت و جور ٹل جائے گی. ہمارا رونا اور ہمارے دکھ تو خدا تعالیٰ کے سامنے ہیں، وہی ہمارا معین و مددگار ہے. آہ مومن
سے ٹکرا کے طوفان جو چاہو کر لو, جتنا زور لگانا ہے لگا لو. خدا کی قسم ہم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے غلاموں کی راہوں سے نہیں ہٹیں گے, نہیں ہٹیں گے, اور احمدیت کا یہ قافلہ ہمیشہ آگے ہی بڑھتا چلا جائے. تم دعائیں کرو, یہ دعا ہی تو تھی جس نے توڑا تھا. یہ اللہ تعالیٰ کی سنت ہے کہ بعض دفعہ الہی جماعتوں کو امتحانوں میں سے گزرنا پڑتا ہے. آج بھی دیکھنا مرد حق کی دعا سحر کی. بس جو زور لگتا ہے تم لگا لو اے دشمنان احمدیہ, جتنے احمدی شہید کرنا چاہتے ہیں شہید کر. خون شہیدان امت کا اے کم نظر رائے گا کب گیا تھا کہ اب ہم تو اپنا سب کچھ اور اپنے خون کا ہر قطرہ مسیح موعود کی جماعت کے لیے قربان کرنے کے لیے تیار ہیں. آج ہماری قربانیاں ہی حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے افضل الرسل اور خاتم الانبیاء ہونے کا اظہار اور اعلان دنیا پر کریں گے. ہر شہادت تیرے دیکھتے دیکھتے پھول پھل لائے گی, پھول پھل جائے. ہم اپنے مخالفین سے کہتے ہیں کہ ہمیں اس کلمے کی قسم جو قیامت کے دن ہمارے اور تمہارے درمیان فیصلہ کر کے بتائے گا کہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ سے حقیقی وفا کرنے والے ہم ہیں کہ تم. دیر اگر ہے تو اندھیر ہرگز نہیں, قول املی لہم انا کئی. اس کے مطلب خدا تعالیٰ فرماتا ہے حتی مطلع الفجر, اے میرے بندو یہ رات جاری تو رہے گی لیکن ہمیشہ کے لیے نہیں. یہ دکھ ہیں مگر میں ان دکھوں کو قدر اور پیار کی نگاہ سے دیکھ رہا ہوں, بس میں تمہیں خوشخبری دیتا ہوں. ہے حتی مطلع الفجر, یہ مطلع فجر تک کی باتیں ہیں اور فجر کا طلوع ہونا زیادہ دیر کی بات نہیں. سنت اللہ ہے لا جرم بالیقین, بات ایسی نہیں جو بدل. آخری فتح ہماری ہے اور یقیناً ہماری ہے, اور دنیا کی کوئی طاقت اس فتح کو نہیں روک سکتی. اے غلام مسیح زمان ہاتھ اٹھا, اے غلام مسیح زمان ہاتھ اٹھا, موت آ بھی گئی ہو تو ٹل جائے گی, موت آ بھی گئی ہو تو ٹل جائے گی.